اب میں بلا تخیر رب خطاب دوں گا جناب حضرت علامہ مولانا مفتی محمد احمد عطاری صاحب وہ آئیں اپنے نورانی وجرانی خطاب سے ہمارے قلوب و ذہان کو منور فرمائیں. آپ زور نعروں سے استقبال فرمائیں. ہاتھ اٹھائیں. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ تحقیق، نعرہ وقفا والصلاة والسلام على سید الانبیاء سید الانبیاء محمد المصطفى وعلى آلہ الطیبین الطاہرین واصحابہ اجمعین. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا آمنت باللہ صدق اللہ العظیم. محبت سے بآواز بلند درود پاک پڑھ لیجئے، کوئی بھی زبان خاموش نہ رہے. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. جتنے احباب بیٹھے ہوئے ہیں اتنی آپ لوگوں کی آواز نہیں آ رہی. درود پڑھا جائے تو مومن خاموش رہے، یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. حضرت علامہ فارسی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ دلائل الخیرات کی شرح میں لکھتے ہیں کہ جس جگہ پر سرکار دو عالم مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ذکر خیر ہو، آپ کا تذکرہ کیا جائے اور وہاں بیٹھنے والے لوگ اپنے دل میں فرحت خوشی محسوس نہ کریں، تو آپ لکھتے ہیں کہ سمجھے کہ وہ لوگ جن کے دلوں کے اندر خوشی نہ آئے مصطفیٰ کا ذکر سن کر، وہ مومن نہیں ہو سکتے، ایمان والے نہیں ہو سکتے. اور میرے آقا کریم لجپال نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اسمع الصلاۃ لأہل محبتی. فرمایا جتنا محبت میں ڈوب کر تم درود پڑھو گے میں مدینے والا تمہارا درود سنوں گا. تو اب آپ کی مرضی ہے محبت سے جھوم کے پڑھنا ہے یا خاموش رہنا ہے. کوئی بھی زبان خاموش نہ رہے، بلند آواز سے حضور کی ذات پر درود پاک پڑھیں. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا نور اللہ. اللہ رب العزت جو وحدہ لا شریک ہے، خالق کائنات بھی ہے، مالک کائنات بھی ہے، اس رب العلا کی حمد و ثنا کے بعد حضور تاجدار کائنات مصطفیٰ جان رحمت شفیع امت جان عالم جان کائنات فخر عرب و عجم سیاح لا مقام نیر تاباں شاہ نشین مہوشاں
सरखेल ज़ुहरा जमाला मेरे और आपके आका व मौला जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हजूर नाज़ में नजराना दुरूद व सलाम पेश करने के बाद सबसे पहले तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में ये दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारी इस महफिल पाक को अपनी बारगाह में शर्फ़ कबूलियत अता फरमाए। और यकीनन ये बड़े फ़ख्र की बात है कि मोहतरमुल मकाम काजी शफीक साहब, उनके बेटे और उनके रिश्तेदार, उन्होंने इस महफिल पाक का इह्तिमाम किया। आप अहबाब आए, सोन वाले भाई आए, और यकीनन ये हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है। और यहाँ आना, इस महफिल में बैठना, नबी पाक अलैहिस्सलाम का जिक्र खैर सुनना सुनाना, ये हर किसी को अल्लाह तौफीक नहीं देता, ये किस्मत वालों को मिलता है। शायर कहता है, महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिन्हें सरकार बुलाते हैं। तो हम चुने हुए अफराद हैं, अल्लाह ने हमें यहाँ बिठाया है महबूब का जिक्र करने के लिए। तो बस इतनी सी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आप खामोश न रहें, इस महफिल का हिस्सा बने। जहाँ बात आपको अच्छी लगे तो बुलंद आवाज़ से आपने सुभान अल्लाह कहनी है, कहेंगे, खामोश नहीं रहना। इंशाअल्लाह जल्दी हम इस महफिल पाक को क्लोज भी करेंगे। कोई लंबी चौड़ी बातें नहीं मैं करता होता कि आपको घंटा 2 घंटे बिठाएं, बस आपका ज़ौक़ बरकरार रहे। चंद बातें आपके सामने बयान करूँगा। अल्लाह करीम मुझे भी और आप सबको सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, आपका फैज़ान नसीब फरमाए। मेरे अजीज दोस्तों, कुरान मजीद फुरकान हमीद की एक आयत करीमा आपके सामने तिलावत की। लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूला। अल्लाह ने मोमिनों पर एहसान फरमाया कि उनमें अपने रसूल को भेज दिया, उनमें अपने रसूल को भेज दिया। ऐ अल्लाह, ये एहसान कितना बड़ा है, तूने इतनी नेमतें हमें अता फरमाई। कुरान कहता है, व इन तउद्दू नेमतल्लाहि ला तुहसूहा। अगर तुम मेरी नेमतों को गिनना शुरू करो, नेमतें गिनते जाओगे, तुम्हारी जिंदगियां खत्म हो जाएंगी, लेकिन रब की नेमतें खत्म नहीं होंगी। लेकिन रब की नेमतें खत्म नहीं होगी। हम कुरान पढ़ते हैं अलहम्द से लेकर बन्नास तक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किसी मकाम पर ये नहीं फरमाया कि ऐ मोमिनो, तुम्हें आंखें दी हैं तो तुम पर एहसान किया है, तुम्हें कान दिए हैं तो तुम पर एहसान किया है, तुम्हें जुबान दी है तो तुम पर एहसान किया है, तुम्हें चलने के लिए पाँव दिए हैं, तुम पर एहसान किया है, तुम्हें पकड़ने के लिए हाथ दिए हैं, तुम पर एहसान किया है। हमारा वजूद सर से लेकर पाँव तक अल्लाह की नेमतों से घिरा हुआ है, लेकिन किसी नेमत पर रब्बे जुल जलाल ने ये नहीं फरमाया, ये नेमत देकर तुम पर एहसान किया। मौला, जब तूने अपना नबी हमें दे दिया तो फिर फरमाया कि ऐ मोमिनो, तुम्हें आम नेमत नहीं दी, तुम्हें कायनात की सबसे बड़ी नेमत दी है कि तुम्हें अपना महबूब अता फरमाया, तुम्हें वो नबी अता फरमाया जिस नबी की वजह से कुल कायनात बनाई। अगर इस महबूब को ना बनाता, कायनात की किसी चीज को ना बनाता, अल्लाह फरमाता है, लौला का लमा खलक़तुल अफलाका वल अर्दा वस समा वल जन्नता वल जहन्नमा
اللہ فرماتا ہے محبوب اگر آپ کو نہ بنانا ہوتا، اگر آپ کو نہ پیدا کرنا ہوتا، جنت کو نہ بناتا، جنت کو نہ بناتا، جہنم کو نہ بناتا، آسمانوں کو نہ بناتا، زمین کو نہ بناتا، انسانوں کو نہ بناتا، نباتات کو نہ بناتا، جمادات کو نہ بناتا، کائنات کی کسی چیز کو نہ بناتا، اس لیے کہ محبوب سب کچھ بنایا ہے تو میں رب نے تیری خاطر بنایا ہے۔ ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو نہ یہ ساقی تو مہ بھی نہ ہو، خم بھی نہ ہو، بزم توحید بھی نہ ہو، تم بھی نہ ہو۔ خیمہ افلاک کا استادہ اسی نام سے ہے، نبض ہستی تپش آمادہ اسی نام سے ہے، کتاب فطرت کے سر ورق پر جو رقم نام احمد نہ ہوتا، کتاب فطرت کے سر ورق پر جو رقم نام احمد نہ ہوتا، نقش ہستی عمر نہ سکتا، وجود لوح و قلم نہ ہوتا، زمین نہ ہوتی، فلک نہ ہوتا، عرب نہ ہوتا، عجم نہ ہوتا، یہ محفل کن فقا نہ ہوتی، اگر وہ شاہ امم نہ ہوتا۔ بریلی کے شہنشاہ کو وجد آیا، وہ کہتے ہیں زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، دہن میں زبان تمہارے لیے، بدن میں جان تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے۔ اے اللہ اتنا بڑا احسان کیوں فرمایا؟ اللہ فرماتا اس لیے کہ ساری نعمتیں اگر تمہیں دی ہیں تو مصطفیٰ کے صدقے دی ہیں، ساری نعمتیں اگر تمہیں دی ہیں تو مصطفیٰ کے صدقے دی ہیں، تو جس محبوب کے صدقے تمہیں سب کچھ ملا، جب وہ محبوب تمہیں دیا تو تم پہ احسان فرمایا۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ۔ وہ محبوب تمہیں دیا تو تم پر احسان فرمایا۔ حضرت جابر میرے مصطفیٰ کی بارگاہ میں آئے، عرض کی یا رسول اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے سب سے پہلے کس چیز کو تخلیق کیا، کس چیز کو بنایا؟ آپ مدارج النبوہ پڑھیں، آپ مواہب لدنیہ پڑھیں، آپ الشفا پڑھیں، الخصائص الکبریٰ پڑھیں، آپ سبل الہدیٰ والرشاد پڑھیں، سیرت کی جتنی کتابیں ہیں آپ ان کتابوں کو پڑھیں، حتیٰ کہ امام بخاری کے استاد وہ حضرت عبد الرزاق انہوں نے اپنی مصنف کے اندر اس حدیث کو لکھا۔ حضرت جابر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے سب سے پہلے کس چیز کو بنایا؟ میرے مصطفیٰ نے فرمایا اے جابر، اللہ نے سب سے پہلے جس چیز کو بنایا وہ تیرے نبی کا نور ہے، تیرے نبی کا نور ہے، وہ تیرے نبی کا نور ہے۔ اور امام قسطلانی لکھتے ہیں حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے 14,000 سال پہلے، اس روایت کے راوی حضرت مولا کائنات ہیں، کتنے 14,000 سال پہلے نبی پاک علیہ السلام کا نور موجود تھا، یہ نور موجود تھا، اور یہ نور جہاں چاہتا سیر کرتا، اللہ کی تسبیحات بیان کرتا۔ اللہ نے جب جناب آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، آپ کی تخلیق کی گئی، آپ کو بنایا گیا، اللہ نے اس نور کو حضرت آدم علیہ السلام کی پشت میں رکھا، آپ کی پیشانی میں یہ نور چمکتا تھا۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ میرے حضور کے چچا جان، آپ کہتے ہیں جب
फरिश्तों ने जनाब आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया, वो जनाब आदम को सजदा नहीं था, वो नूर मुस्तफा को सजदा था, जो नूर आदम की पेशानी में चमकता था। तूफान नूह से नजात मिली, इसी नूर के तो फैल मिली। और जब अल्लाह ने इस नूर को हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पुश्त में रखा, नूर मुस्तफा आपकी पुश्त में आया, अल्लाह ने आपको गुले गुलजार बना दिया। जब ये नूर हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की पुश्त में मुंतकिल हुआ, अल्लाह ने वो छुरी जो तेज पत्थर को काटने वाली थी, वो छुरी चलने से रोक दी, इसलिए कि नूर मुस्तफा चमक रहा था। और जब ये नूर मुंतकिल होता रहा, पेशानियों में, पुश्तों में मुंतकिल होता रहा, मेरे अजीज दोस्तों, इस नूर के कमालात देखे, इस नूर की बरकतें देखे। यहूदी इस नूर के तो खैर, इस नूर के वसीले से अल्लाह से दुआ करते, ऐ अल्लाह इस नूर की बरकत से, जिस नूर का तज़किरा तूने तौरात में किया, तूने इंजील में किया, पहली आसमानी किताबों में किया, इस नूर के सदके हमें दुश्मन पे फतह अता फरमा। अल्लाह फतह अता फरमा देता, अल्लाह उनको गालिब कर देता। और ये नूर हजरत हाशिम में मुंतकिल हुआ, मेरे सरकार के जद्द अमजद है, उनकी पेशानी में ये नूर जब चमका तो कहते हैं अंधेरे में जाते तो नूर मुस्तफा से वो चमकने लग जाता, वो चमकने लग जाता, उजाला हो जाता। हजरत अब्दुल मुत्तलिब में मुंतकिल हुआ तो अबरा का हाथी सजदा रेज होता है। हजरत अब्दुल्लाह के अंदर जब ये नूर मुंतकिल हुआ, मक्के की औरतें आपको पैगामे निकाह भेजती हैं और कहती हैं वो नूर चमक रहा है। और जब ये नूर हजरत आमिना के वतन अतहर में मुंतकिल हुआ, मेरे मुस्तफा के चचा हजरत अब्बास कहते हैं जब ये नूर हजरत आमिना की पुश्त में आया, आपकी गोद में अल्लाह के महबूब तशरीफ ले आए, आपके पेट में तशरीफ ले आए। हजरत अब्बास कहते हैं मैंने देखा अल्लाह ने कुरैश के जानवरों को जुबान दी, जानवर एक दूसरे को बोल के कहते हैं मुबारक हो जनाबे रहमतल लिल आलमीन अपनी माँ के पेट में तशरीफ ले आए। सुबह तैबा में हुई बटता है बड़ा नूर का, सुबह तैबा में हुई बटता है बड़ा नूर का, सुबह तैबा में हुई बटता है बड़ा नूर का, सुबह तैबा में हुई बटता है बड़ा नूर का। हजरत अब्बास कहते हैं जब ये नूर हजरत सैयदा तैयबा ताहिरा मेरे आका की अम्मी जान हजरत आमिना के पेट में मुंतकिल हुआ, अल्लाह ने जानवरों को जुबान दी, जानवर बोल कर एक दूसरे को मुबारकबाद देते हैं। हजरत आमिना कहती हैं कभी हजरत आदम अलैहिस्सलाम आके कहते हैं आमिना तुझे मुबारक हो, तेरी गोद में आने वाला कोई आम नहीं है। कभी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आकर मुबारकबाद देते हैं, कभी हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम आकर मुबारकबाद देते हैं, कभी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आकर मुबारकबाद देते हैं। वो दुरूद तुझ पे भी आमिना, तेरे चांद पर भी सलाम हो, वो दुरूद तुझ पर भी आमिना, तेरे चांद पर भी सलाम हो। तेरी गोद कितनी अजीम है, लीला जिसको माहे तमाम है। हजरत सैयदा आमिना कहती हैं आम औरतों को जब हमल होता तो उनको तकलीफें सहनी पड़ती, कहती नाना मुझे कोई मुशक्कत बर्दाश्त नहीं करनी पड़ती। हजरत आमिना कहती हैं मैं कोई वजन वाली चीज उठाने लगती, कोई वजन वाली चीज
نیند اٹھانے لگتی، کہتی وہ خود بخود اٹھ جاتی، وہ خود بخود اٹھ جاتی۔ کہتی جب ولادت کا وقت قریب آیا، پاس کوئی عورت نہیں تھی، میں نے دیکھا میرے مکان کی دیوار پھٹی، چند عورتیں آئیں، قد لمبا ہے، حسن بڑا ہے، حسین و جمیل عورتیں آئیں۔ ایک آنے والی کہتی ہے آمینہ میرا نام حوا ہے، دوسری کہتی ہے آمینہ میرا نام آسیہ ہے، تیسری کہتی ہے آمینہ میرا نام مریم ہے۔ میں کہتا ہوں قربان جائے میرے آقا کی ولادت پہ اللہ نے جو زمانے کی سب سے اعلیٰ خواتین ہے ان کو میرے مصطفیٰ کے لیے بھیج دیا، ان کو میرے مصطفیٰ کے لیے بھیج دیا۔ او درود تجھ پہ بھی آمینہ، تیرے چاند پر بھی سلام ہو، تیری گود کتنی عظیم ہے، ملا جس کو ماہ تمام ہے، ملا جس کو ماہ تمام ہے۔ اور جب حضرت آمینہ کے ہاں میرے مصطفیٰ کی ولادت ہوئی، حضرت عبد المطلب کہتے ہیں میں کعبے کا طواف کر رہا تھا، کعبے کا طواف کر رہا تھا، میں نے دیکھا کعبہ میرے گھر کی طرف جھکا ہوا ہے، میرے گھر کی طرف جھکا ہوا ہے۔ کہتے ہیں اتنے میں مجھے پتا چلا آج میرے گھر سرور انبیاء آ گئے ہیں، حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے ہو، کعبے کا کعبہ دیکھو۔ کہتے ہیں کعبہ جھکا ہوا ہے، ایسے لگ رہا ہے جیسے میرے گھر کی طرف سجدہ کر رہا ہے، اس لیے کہ کعبے کو بھی پتا ہے آج وہ آئے ہیں جس نے کعبے کو بتوں سے پاک کرنا۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ جس نے کعبے کو پاک کرنا ہے۔ اور پھر حضرت حلیمہ سعدیہ کا واقعہ آپ نے سنا، حضرت حلیمہ کہتی ہے میں نبی پاک علیہ السلام کو جب لینے کے لیے آئی، مختصراً بات کروں گا، کوئی قصہ لمبا نہیں کروں گا، مختصراً بات ہے۔ حضرت حلیمہ سعدیہ کہتی ہیں جب سرکار کو میں نے گود میں اٹھایا، مصطفیٰ نے یوں کر کے آنکھیں کھولی، کہتی آنکھوں سے نور نکلا، آسمان کی فضاؤں میں گم ہوا۔ حضرت حلیمہ کہتی ہیں سرکار کی برکت اتنی برکت، جب میں نبی پاک کو اپنے قبیلے میں لے کے آئی، کہتی ہیں بنی سعد کا کوئی گھر ایسا نہیں تھا جس گھر سے خوشبوئیں نہ آتی ہو، جس گھر سے خوشبوئیں نہ آتی ہو، ہر گھر سے خوشبوئیں آتی تھی۔ میں کہتا وہ تو حلیمہ کا چھوٹا سا قبیلہ تھا، حلیمہ کا چھوٹا سا قبیلہ تھا۔ میرے مصطفیٰ تو مکے کی گلیوں سے گزرتے، وہ گلیاں خوشبوؤں سے مہک جاتی، عرصہ ہوا طیبہ کی گلیوں سے وہ گزرے تھے، اس وقت بھی تازہ ہے خوشبو ان کے پسینے کی۔ اور اعلیٰ حضرت کہتے ہیں گزرے جس راہ سے وہ سید والا ہو کر رہ گئی ساری زمین عنبر سارا ہو کر۔ صحابہ فرماتے ہیں ہم نے نبی پاک کو ڈھونڈنا ہوتا، ہم نے ڈھونڈنا ہوتا، کہتے ہم کسی سے نہیں پوچھتے تھے، ہم ایڈریس نہیں پوچھتے تھے، کسی سے پتہ نہیں پوچھتے تھے کہ سرکار کدھر ہے۔ کہتے ہیں ہم خوشبو کو پھاتے جاتے، جدھر خوشبو لے کے جاتی ادھر ہم چلتے جاتے، اور خوشبو ہمیں سرکار تک لے جاتی، اور گزرے جس راہ سے وہ سید والا ہو کر رہ گئی ساری زمین عنبر سارا ہو کر۔ قبیلے کی چند عورتیں اکٹھی ہو کے آئیں، اختتامی واقعات ہیں، آپ لوگوں کا ذوق چاہیے، کوئی زبان خاموش نہ رہے۔ اب قبیلے کی عورتیں اکٹھی ہو کے آ گئی، آ کے اکٹھی ہو کے کہتی ہیں حلیمہ لگتا ہے تیرے پاس مال بڑا آیا ہے، اللہ نے تجھے دولت بڑی دے دی ہے۔ کہتی ہیں بتائیں کیا ہوا، بتاؤ تو صحیح کس مال کی بات کرتی ہو۔ کہتی ہیں رات کو سارے گھروں والے اپنے چراغ بند کر دیتے ہیں، لیکن حلیمہ تیرے گھر کا چراغ تو ساری رات چلتا ہے، تیرے گھر کا چراغ تو ساری رات چلتا ہے، حلیمہ تو چراغ نہیں بجھاتی، لگتا ہے پیسے زیادہ آگے ہیں، تیل تو نے زیادہ خرید لیا ہے۔ حضرت حلیمہ کا جملہ سنیے گا، حضرت حلیمہ کہتی ہیں اے میرے قبیلے کی عورتوں، اللہ کی قسم
नूर निकलता है, घर रोशन हो जाता है। मेरे लाल के चेहरे से नूर निकलता है, घर रोशन हो जाता है। बरेली के शहंशाह को वजद आया, कहते हैं चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले। कहा आदम को चमकाया, नूरे मुस्तफा ने चमकाया। अगर शीश को चमकाया, नूरे मुस्तफा ने चमकाया। नूह को चमकाया, नूरे मुस्तफा ने चमकाया। इब्राहीम को चमकाया, नूरे मुस्तफा ने चमकाया। इस्माइल को चमकाया, नूरे मुस्तफा ने चमकाया। यूसुफ को हुस्न दिया, मुस्तफा ने दिया। यूसुफ को हुस्न दिया, मुस्तफा ने दिया। याकूब को चमकाया, मुस्तफा ने चमकाया। इसहाक को चमकाया, मुस्तफा ने चमकाया। ईसा को चमकाया, मुस्तफा ने चमकाया। मूसा को चमकाया, मुस्तफा ने चमकाया। अबू बकर को सिद्दीक़ अकबर बनाया, मुस्तफा ने बनाया। उमर को फारूक आजम बनाया, मुस्तफा ने बनाया। उस्मान को ज़ुन्नुरैन बनाया, मुस्तफा ने बनाया। अली को हैदरे करार बनाया, मुस्तफा ने बनाया। काले रंग के बिलाल को सैयदुना बिलाल बनाया, मुस्तफा ने बनाया। अबू जर को अगर इज्जत बख्शी, मुस्तफा ने बख्शी। और सहाबा को जो मकाम मिला हजूर की वजह से मिला। आज लाहौर में दाताली अजमेरी का आसमाना चमक रहा है, इसी नूर से चमक रहा है। आज पाकपतन में बाबा फरीदुद्दीन चमक रहे हैं, इसी नूर के तुफैल चमक रहे हैं। अजमेर में ख्वाजा मुईनुद्दीन चमक रहे हैं, इसी नूर के तुफैल चमक रहे हैं। गौसे आदम को गौसे आदम बनाया, इसी नूर ने बनाया। कायनात की हर साथ को अगर नूर मिला है तो मुस्तफा से मिला है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुस्तफा से मिला है। आला हजरत कहते हैं चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले। मेरा दिल भी चमका दे, अपने महबूब को सब कुछ अता फरमाया। सिर्फ रब नहीं है, रब नहीं है, इसके अलावा जितनी शाने जितने कमालात है अल्लाह ने सारे अपने महबूब को, सारे अपने महबूब को। तारीख अगर ढूंढेगी सानी मोहम्मद, सानी तो बड़ी चीज है, साया न मिलेगा। अल्लाह ताला हमें नबी पाक अलैहिस्सलाम आपका इश्क अता फरमाए और इसी तरह हुजूर का जिक्र खैर करते रहने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।